बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का मुकम्मल वाक़या जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। ज़ुलेखा और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वाक़े के बाद अज़ीज़ मिस्र ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कैद खाने में डाल दिया और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कैद के अंदर अल्लाह पाक के ज़िक्र और इबादत में मशगूल हो गए। और जेल के कैदियों ने ये देखा कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हर वक्त अल्लाह पाक की इबादत में मसरूफ़ रहते हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के साथ दो और शाही कैदी भी थे, जिनमें से एक साकी जो बादशाह को शराब पिलाता था और एक बादशाह का बावर्ची, वो भी इस कैद खाने में कैद थे। दोनों कैदियों ने रात को ख्वाब देखा। साकी ने ख्वाब देखा कि वो अंगूर का खोशा निचोड़ रहा है और बावर्ची ने ख्वाब देखा कि उसके सर पर रोटियां हैं और परिंदे उन रोटियों को सर के ऊपर से नोच नोच कर खा रहे हैं। जब उन्होंने ये ख्वाब देखा तो वो दोनों जाग गए और बड़े मुस्तरिब हुए कि इन ख्वाबों की ताबीर क्या होगी। फिर उन्होंने सोचा कि यहाँ पर ये जो शख्स कैदी हर वक्त जिक्र व इबादत में मशगूल रहता है, ये कोई नेक बंदा मालूम होता है, हम इससे ताबीर पूछते हैं। वो ताबीर पूछने के लिए हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास गए तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से कहा कि हमने ये ख्वाब देखा है, इसकी ताबीर बता दें। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि दोनों कैदी अब ताबीर पूछना चाहते हैं तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उन्हें अल्लाह पाक के दीन की तबलीग की। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा कि आपको मैं इन ख्वाबों की ताबीर तो बता ही दूंगा, क्योंकि ये ताबीर मुझे मेरे अल्लाह ने सिखाई है और मैं ये भी बता सकता हूँ कि शाम को खाने में क्या पक कर आएगा, यानी कि ये जो पक कर आने वाला है मैं वो भी बता सकता हूँ और वो मेरे अल्लाह ने बताया है। और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे जेल के साथियों, अल्लाह एक है, अल्लाह मालिक है, अल्लाह राज़िक है, अल्लाह पाक ही हाजत रवा है। तो वो लोग हैरान होकर कहने लगे कि आप हमारे बुतों से बेजार क्यों हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आपके बुत किसी नफ़े और नुकसान के मालिक नहीं हैं और इनको पूजने की कोई सनद नहीं है। ये खुद बनाए गए हैं और ये खुद अपने मोहताज हैं, ये किसी को क्या नफ़ा और नुकसान दे सकते हैं। जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की दावत व तबलीग को उन्होंने सुना तो उन्होंने कहा, है यूसुफ़, हम तेरे दीन पर ईमान लाए, हमें आप इसकी ताबीर बता दो। तो इससे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने दावत व तबलीग का एक तरीका भी बता दिया। अगर पहले दिन ही जाके हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उन लोगों को तबलीग करते तो वो लोग कभी भी उनकी बात न मानते। फिर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उनको ताबीर बताई। साकी जिसने ख्वाब देखा अंगूर का खोशा निचोड़ रहा है, उससे फरमाया, साकी कल बादशाह तुझे रिहा कर देगा और तो फिर से बादशाह को शराब निचोड़ कर देगा। और बावर्ची से कहा कि कल बादशाह तुझे सूली पर चढ़ाएगा और तेरे मगज को परिंदे खा जाएंगे। अगले दिन ऐसा ही हुआ। साकी को बादशाह ने रिहा कर दिया और उससे बड़ा खुश हुआ और दूसरे शख्स को, बावर्ची को, इन दोनों पर किसी को जहर देने की तोहमत थी और उस जुर्म में दूसरे शख्स को, जो बावर्ची था, उसे सूली पर लटका दिया गया और उसके मगज को परिंदों ने नोच नोच कर खाया। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ताबीर बताई और साथ ही साकी से फरमाया कि साकी तू जब बादशाह के पास जाएगा तो साथ ही मेरे बारे में बताना कि एक बेगुनाह कैदी कई सालों से जेल में कैद है। साकी जब बाहर आया तो वो बादशाह को ये बात बताना भूल गया, क्योंकि शैतान ने उसको बुला दिया। इंसान भूल जाता है लेकिन अल्लाह अपने बंदों को नहीं भूलता। एक दिन बादशाह ने ख्वाब देखा कि 7 मोटी गाय हैं और 7 पतली दुबली गाय हैं। जो दुबली पतली गाय हैं वो मोटी गायों को खा जाती हैं और 7 हरी बालियां गल्ले की और 7 सूखी हुई बालियां हैं। जो सूखी हुई 7 बालियां हैं वो हरी बालियों को खा जाती हैं। तो बादशाह ने जब ये ख्वाब देखा तो बादशाह बहुत मुज़तरब हुआ, बहुत परेशान हुआ। सुबह उसने अपना दरबार लगाया, तमाम नजूमियों और दरबारियों को इकट्ठा किया कि मैंने ये ख्वाब देखा है, कोई इसकी ताबीर बता दे। सब नजूमी
سنائے۔ سب درباری، سب تعبیر بتانے والوں نے کہا کہ اے بادشاہ، یہ بہت ہی عجیب و غریب خواب ہے، یہ بہت ہی اچنبھے والا خواب ہے۔ اس پر بادشاہ اور بھی مضطرب ہوا۔ سب تعبیر والوں نے، سب نجومیوں نے کہا کہ ہمیں اس کی تعبیر نہیں آتی۔ اس پر جو ساقی اس محفل میں حاضر تھا اس نے کہا اے بادشاہ، میں ایک ایسے شخص کو جانتا ہوں جو اس کی تعبیر بتا دے گا۔ اس پر بادشاہ نے کہا فوری اس سے تعبیر پوچھو۔ ساقی نے کہا اے بادشاہ سلامت، ہم نے اس کو اپنے خواب بتائے اور اس نے جو تعبیر بتائی تھی وہ سچ ہوئی تھی اور وہ آپ کے خواب کی بھی تعبیر بتائے گا۔ بادشاہ نے کہا جاؤ تعبیر پوچھ کے آؤ۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس ساقی آیا اور اس نے آ کے تعبیر پوچھی تو یوسف علیہ السلام نے تعبیر بتائی کہ 7 سال تک خوب غلہ ہوگا، خوب فراوانی اور خوشحالی ہوگی۔ اس کے بعد 7 سال بہت ہی قید سالی ہوگی، ہر چیز کی کمی ہو جائے گی، غلے کی کمی ہوگی، لوگ مشکلات اور پریشانیوں کا شکار ہوں گے۔ ساقی یہ بات سن کر واپس بادشاہ کے پاس آیا اور آ کر جب بادشاہ کو خواب کی تعبیر سنائی تو بادشاہ بہت خوش ہوا۔ بادشاہ نے ساقی کو کہا کہ پھر جاؤ اچھی طرح سے پوچھ کر آؤ۔ وہ پھر اسلام کے پاس آیا، اسلام نے پھر تعبیر بتائی کہ 7 سال بہت خوشحالی ہوگی، خوب غلہ ہوگا، ارزانی ہوگی، 7 سال قید ہوگی اور جو 7 سال بہت زیادہ غلہ ہوگا اس میں آپ اگلے 7 سال کے لیے کچھ بچا کر رکھنا، اور بہتر یہ ہے کہ اس غلے کو بالیوں کے ساتھ ہی لگا رہنے دینا تاکہ وہ اگلے 7 جو قید سالی کے سال ہوں گے اس میں اس کو استعمال کیا جا سکے۔ ساقی نے آ کر بادشاہ کو جب یہ خواب سنایا تو بادشاہ بڑا حیران ہوا۔ بادشاہ اس شخص کے بارے میں پریشان ہو کر پوچھنے لگا کہ یہ کون شخص ہے، یہ قیدی کون ہے؟ تو ساقی نے کہا کہ وہ کہتا ہے کہ میں کوئی غلام نہیں ہوں بلکہ میرے بھائیوں نے مجھے مالک بن زغر کے ہاتھ بیچ دیا تھا۔ تو بادشاہ بڑا فکر مند ہوا۔ بادشاہ نے تمام لوگوں سے اس کے بارے میں پوچھا تو لوگوں نے کہا کہ بہت ہی نیک سیرت اور ایسا حسین و جمیل انسان ہے کہ آج تک ایسا حسین و جمیل نہیں دیکھا۔ تو اس پر بادشاہ نے عزیز مصر سے پوچھا کہ یہ کیا وجہ ہے، اس کو کیوں قید خانے میں ڈالا گیا؟ تو بادشاہ کو معلوم ہوا کہ وہ ایک عورت کی تہمت میں اس جیل میں قید ہے۔ پھر بادشاہ نے کہا کہ جاؤ حضرت یوسف کو رہا کر کے لے آؤ۔ یوسف علیہ السلام نے کہا کہ میں ایسے نہیں جاؤں گا، پہلے میری بے گناہی کا ثبوت دو کہ میں بے گناہ ہوں، اور عزیز مصر میرے آنے پر رضامند ہو تو میں تب آؤں گا۔ جب بادشاہ نے یہ بات سنی تو وہ عزیز مصر سے بہت غصے ہوا۔ اس نے عزیز مصر کو کہا کہ تمہیں خدا کا خوف نہیں ہے کہ تم نے ایک بے گناہ شخص کو قید کر رکھا ہے؟ پھر اس نے تمام خواتین کو بلایا، زلیخا بھی آئی، سب نے یہ کہا کہ یوسف علیہ السلام بے قصور ہے، وہ بے گناہ ہے، سارا قصور ہمارا ہے۔ اس پر وہ بادشاہ ملک ریان اس کا نام تھا، وہ بہت ہی پریشان ہوا کہ اتنے سالوں سے یہ شخص قید ہے، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام 7 سال تک قید رہے، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ آپ 9 سال تک قید رہے۔ اس دوران حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی قید خانے میں حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس جاتے۔ حضرت یوسف علیہ السلام جبرائیل سے پوچھتے کہ اے جبرائیل میں نے کون سا گناہ کیا ہے کہ مجھے قید میں رکھا گیا ہے؟ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا اے یوسف تو نے قید خود مانگی تھی، چلا اس گناہ سے بہتر ہے کہ میں قید میں چلا جاؤں، تو یہ قید تو نے خود مانگی، تو کچھ اور بھی مانگ سکتا تھا۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اے جبرائیل میرا باپ کیسا ہے؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا وہ غم و رنج کا شکار ہے، اور اس رنج و غم اور رونے کی وجہ سے اس کی آنکھ کی بینائی بھی چلی گئی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اے جبرائیل اس کی وجہ کیا ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ تیرے ساتھ محبت، اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ میرا بندہ میرے سوائے کسی اور سے محبت کرے، کسی اور سے مانگے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اے جبرائیل اب میرے والد کا کیا ہوگا؟ جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا اسے ہر روز ایک شہید کا ثواب ملے گا۔ اس پر حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا پھر کوئی مذائقہ نہیں۔ ادھر بادشاہ حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے بہت ہی مضطرب اور متفکر ہوا، اور اس نے دیکھا کہ اتنا قابل اور ذہین نوجوان جو کہ جیل میں قید ہے، اس نے ایک گھوڑا بھیجا کہ فی الفور اس قیدی کو رہا کر کے میرے دربار میں حاضر کیا جائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس ایک گھوڑا گیا، حضرت یوسف علیہ السلام کو رہا کر دیا گیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام رہا ہوئے اور بادشاہ نے انہیں اپنی دربار میں بڑی عزت
عزت سے بٹھایا۔ اور عزیز مصر نے جب یہ سنا کہ سارا قصور زلیخا کا تھا تو اس نے اسے چھوڑ دیا اور اسی غم کا شکار ہوا، اور اسی غم کے شکار میں وہ کچھ عرصے بعد انتقال کر گیا۔ اور یوں حضرت یوسف علیہ السلام نے 9 سال قید کاٹی، اور 9 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں رہائی دی۔ جب انہوں نے ساقی سے کہا کہ بادشاہ سے میری سفارش کرنا، تو اس وقت اللہ پاک کو یہ بات بہت ناپسند آئی اور ان کی قید اللہ تعالیٰ نے اور بھی بڑھا دی۔ جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے یوسف تو اپنے رب سے بھی مانگ سکتا تھا کہ مجھے رہائی عطا کر دے۔ تو یوں حضرت یوسف علیہ السلام نے 2 سال کے بعد اس قید خانے سے رہائی پائی۔